चाहूंगा कि मौलाना साकिर उमर साहब मदरसा मजहरुल उलूम जागरूकता क्यों जरूरी है ये बताएं। ये हमारी टीमें थोड़ी थोड़ी तैयार हो रही है और एजीएम साहब से गुजारिश है जहां कोई कमी है हमारी इस्लाह करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जनगणना 2027 का जो जागरूकता कार्यक्रम चल रहा है, इस कार्यक्रम में उपस्थित तमाम लोगों को मैं आदाब कह रहा हूँ और अपने बरादरान को सलाम अर्ज कर रहा हूँ। मुझे उन्वान दिया गया है, मौजू दिया गया है कि जनगणना क्यों जरूरी है, मर्दमशुमारी जिसे हम कहते हैं, इसके फवायद क्या हैं। आखिर हर 10 साल पे हुकूमती सतह पे पूरे मुल्क में यह जनगणना का अमल क्यों अंजाम दिया जाता है। तो जब इंसान के अंदर बसीरत होगी, उसके फायदों को समझेगा तो उसमें हिस्सा लेगा। तो मैं चाहता हूं कि चंद नुक्तों की शक्ल में आप हजरात को उर्दू जुबान में सुना दूं कि बेशतर लोग यहाँ उर्दू खां हैं, उर्दू समझने वाले हैं। बाकी हमारे जामिया मस्जिद बनारस से हमारे मोहतरम जनाब डॉक्टर मोहम्मद तारिक साहब भी तशरीफ लाए हुए हैं, वो भी अपनी बात रखेंगे। अल्लाह ने उन्हें बहुत सी सलाहियत दी है, लैंग्वेज भी उनके पास है, अंदाज भी है, मालूमात भी है, वो मुझसे ज्यादा बेहतर शक्ल में बताएंगे। और जितने हजरात मंच पे उपस्थित हैं वो तमाम लोग हम ही लोगों के ताउन के लिए आए हैं, हमारे अंदर जो कमी होगी वो बताएंगे। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। जनगणना जिसे हम उर्दू में मर्दमशुमारी कहते हैं, सेंसस के नाम से उसको कभी ताबीर कर दिया जाता है इंग्लिश में। ये किसी भी मुल्क के लिए इंतहाई अहम और कौमी अमल समझा जाता है। इसके जरिए मुल्क के हर फर्द, हर खानदान और हर इलाके से मुताल्लिक बुनियादी मालूमात जमा की जाती है, जैसे आबादी है, उम्र है, तालीम है, रोजगार है, रिहाइश है, माशी हालत वगैरह से ताल्लुक रखते हैं। स्कूल जाते हैं, कितने बच्चे स्कूल जाने की उम्र में हैं और नहीं जाते हैं। इसी तरीके से शरह खानगी यानी शिक्षा की शरत क्या है, तालीम की शरत क्या है, ये सारी चीजें मालूम होती है इसी के जरिए से। तो इन्हीं मालूमात की बुनियाद पर नए स्कूल और कॉलेज कायम किए जाते हैं, उनकी बुनियाद रखी जाती है कि शिक्षा की जरूरतें कहाँ है, स्कूलों की जरूरतें कहाँ है, प्राइमरी स्कूलों की जरूरतें क्या है, बुनियादी तालीम की जरूरतें कहाँ है, कॉलेज और यूनिवर्सिटियों की जरूरतें कहाँ है। तो इस तरीके से तालीमी निजाम बहुत बेहतर होता है और इसके जरिए से कोई भी मुल्क हो, तालीमी मैदान में जब वो आता है, तरक्की करता है, तो पूरा मुल्क तरक्की करता है। नंबर 5, सेहत के शोबे की तरक्की मर्दमशुमारी के जरिए से होती है। वो ऐसे कि जाहिर है कि मर्दमशुमारी के जरिए से मालूम होता है कि किसी एरिया में कितने हॉस्पिटल हैं और कितने डॉक्टर हैं और बीमारियों की शरह क्या है, किसी भी एरिया में कितने लोग बीमार हैं। ये सारी चीजें जनगणना के जरिए से हासिल हो जाती है। तो उसी हिसाब से तिब्बी सहूलियात हुकूमत की तरफ से फराहम की जाती हैं। नंबर 6, रोजगार और माशी मनसूबाबंदी। मर्दमशुमारी से ये बात मालूम होती है कि कितने अफराद बेरोजगार हैं और कितने अफराद रोजगार से जुड़े हुए हैं। जाहिर सी बात है, जो बेरोजगार होंगे तो उनका भी इंतजाम हुकूमत ही करती है। राशन वगैरह ये कहां से आता है, जाहिर है कि ये स्कीम के तहत जो बेरोजगार लोग हैं और जिनकी आमदनी कम है उनको हुकूमत की तरफ से दिया जाता है। तो जनगणना में ये सब मालूमात भी हासिल की जाती है कि आमदनी किसकी कितनी है, जरिए माश क्या है, तो इसके जरिए से फैसले लिए जाते हैं। नंबर 7, इंतखाबी हलकों की दुरुस्त तश्कील जनगणना के जरिए से वजूद में आती है। जाहिर है लोकसभा और असेंबली के हलके जनगणना के जरिए से बनाए जाते हैं। नुमाइंदगी का तवाज़ुन इसके जरिए से बरकरार रहता है। जी सर, ओके, थैंक यू। जी, इससे जमहूरी निजाम बहुत मजबूत होता है। नंबर 8,
غریب اور پسماندہ طبقات کی مدد جنگणنا کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے، اور یہ بات معلوم کی جا سکتی ہے کہ کس علاقے میں غریب طبقے زیادہ آباد ہیں اور ان کو کیا سہولیات فراہم کرنی چاہیے۔ تو غریب خاندان کہاں زیادہ ہے، معذور افراد کی تعداد کس ایریے میں کتنی ہے، اقلیتی اور پسماندہ طبقات کی صورتحال کیا ہے، یہ ساری چیزیں جنگणنا کی بنیاد پر طے کی جاتی ہیں۔ اب اسی کے بیس پر وظیفے مقرر ہوتے ہیں، راشن مقرر ہوتا ہے، رہائشی اسکیمیں وجود میں آتی ہیں، مالی تعاون پیش کیا جاتا ہے۔ اب 5 جو ہے میرے نقطے رہ گئے ہیں، میں بتا کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ نمبر 9، خواتین اور بچوں کی فلاح و بہبود کی کوشش اسی جنگणنا کے ذریعے سے حاصل کی جاتی ہے اور کوشش کی جاتی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ جب کسی ایریے میں وہاں کے لوگوں کو شمار کیا جائے گا تو کتنے مرد ہیں، کتنی عورتیں ہیں، کتنے بچے ہیں، تو ان کی ضروریات کیا ہیں، یہ ساری چیزیں اس کے ذریعے سے معلوم ہوگی۔ تو اسی جنگणنا کے مطابق خصوصی فلاحی پروگرام طے کیے جاتے ہیں۔ نمبر 10، رہائش اور شہری ترقی۔ تو مردم شماری کے ذریعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کتنے خاندان کے لوگ پکے گھروں میں رہتے ہیں اور کتنے لوگ کچے گھروں میں رہتے ہیں اور کتنے لوگ بے گھر رہتے ہیں۔ تو اس سے ہاؤس والی جو اسکیم آتی ہے، ہاؤسنگ اسکیمیں جن کو کہا جاتا ہے، اسی طریقے سے صفائی، نکاسی، پانی اور شہری منصوبہ بندی، یہ ساری چیزیں وجود میں آتی ہیں اور ان کو وجود میں لانے کے لیے جنگणنا ضروری ہوتی ہے۔ نمبر 11، قدرتی آفات، ہنگامی آفتیں جب آتی ہیں تو جنگणنا اگر ہوئی رہتی ہے تو اس کے ذریعے سے مثلاً سیلاب آ گیا، کسی ایریے میں خدا نہ کرے زلزلہ آ جائے، وبا پھیل جائے یا دیگر ہنگامی کوئی سچویشن ہو، کوئی صورتحال پیش آ جائے، تو اب جب درست ریکارڈ رہے گا اسی ریکارڈ کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے، امداد فراہم کی جائیں گی۔ مثال کے طور پر کسی ایریے میں 100 افراد ہیں اور وہاں زلزلہ آیا اور پتہ نہیں چل پایا، مگر حکومت کے پاس ریکارڈ موجود ہے کہ یہاں 100 افراد اس محلے میں تھے اور مثلاً اب مل رہے ہیں 80 افراد، تو اب 20 افراد کی کھوج ہوگی، ان کے گھر والوں کی کھوج ہوگی۔ اگر خدا نہ کرے وہ اس میں ہلاک ہو گئے تو پھر ایسی صورت میں ان کے گھر والوں کا تعاون ہوگا وغیرہ وغیرہ، یہ جنگणنا کے ذریعے سے آسانی پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 12، مستقبل کی ضروریات کا اندازہ جنگणنا کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ آئندہ ہمیں کیا فیصلے لینے ہیں، کس علاقے میں کون سا کام کرانا ہے، جنگणنا کے ذریعے سے معلوم ہوتا ہے۔ مثلاً کتنے نئے اسکولوں کی ضرورت ہے، نئے کالج کی ضرورت ہے، پرائمری اسکولوں کی ضرورت ہے، روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی ضرورت کتنی ہے، یہ ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں۔ 2 بندو میرے رہ گئے ہیں، تحقیقی اور علمی فائدے بھی، کیونکہ ہم لوگ اسی لائن سے جڑے ہوئے ہیں تو ہمیں اندازہ ہے کہ مردم شماری کے ذریعے سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے، کوئی ریسرچ کرنا چاہتا ہے، کوئی کسی فن میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہے، ہماری زبان میں جس کو ہم آپ کہتے ہیں اختصاص کرنا چاہتا ہے، تو مردم شماری کے ذریعے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فلاں ڈاکٹر ہے، فلاں انجینئر ہے، فلاں جو ہے ماسٹر ہے، فلاں یہ کیے ہوئے ہے۔ تو اب اس کے ذریعے سے ہم یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ کس لینگویج سے اور کس بیس پر اس نے پی ایچ ڈی کی ہے، اس کا مقالہ کیا تھا وغیرہ وغیرہ۔ تو ہمیں اگر ضرورت ہوگی تو اس سے رابطہ کر کے اس سے علمی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ خیر، آخری بندو جو میرا ہے، قومی ترقی کی رفتار میں اضافہ جنگणنا کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ وہ ایسے کہ درست معلومات کی بنیاد پہ بننے والے منصوبے جو ہوتے ہیں وہ بہت کامیاب ہوتے ہیں، اور اگر اندازے سے جو معلومات فراہم کر دی جاتی ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ اتنے کامیاب نہیں ہوتے، کیونکہ کسی ایریے میں مثلاً 50 لوگ ناخواندہ ہیں، پڑھے لکھے نہیں ہیں، اور بتا دیا گیا کہ وہ یہ سب پڑھے لکھے ہیں، تو اب حکومت سوچے گی کہ یہاں تو جب پڑھے لکھے لوگ ہیں تو اب یہاں پڑھائی کے کوئی انتظام کی خاص ضرورت نہیں ہے، تو اس لیے درست معلومات جب پہنچے گی تو کہاں کمیاں ہیں، کہاں اسپیس ہے، یہ معلوم ہوگا، تو اسی اعتبار سے بھرپائی کی جاتی ہے۔ نتیجتاً 2 لفظوں میں بتاؤں، مردم شماری صرف افراد کی گنتی نہیں ہوتی کہ لوگوں کو گن لیا جائے، بچوں کو گن لیا جائے، بوڑھوں کو گن لیا جائے، عورتوں کو گن لیا جائے۔ یہ مردم شماری صرف افراد کی گنتی